बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, उसामा बिन लादेन के बेटे उमर बिन लादेन ने पहली बार अपने वालिद के हवाले से बड़े ही खौफनाक इंकशाफात किए हैं। वो इंकशाफात जिनकी कड़ियाँ जाकर उसामा बिन लादेन की पहली जो वाइफ है उनके कुछ इंकशाफात से जुड़ते हैं, जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने बड़े ही अजीब व गरीब से और पुरस्रार सी बातें कुछ शेयर की थी। उनके पीछे छुपी हकीकत क्या थी उसके बारे में आज तो नहीं, अब से कुछ दिन पहले उमर बिन लादेन ने एक इंटरव्यू में और एक मुसन्निफ़ उनको और बाकायदा तौर पे उस पर अब किताब लिखी जा रही है, उन्होंने उसमें जो बातें बताई हैं आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। उसामा बिन लादेन की शख्सियत के हवाले से उनकी वालदा जो है वो बहुत सी बातें पहले बता चुकी थी। जब उन्होंने ये बताया था, एक बड़े अमीर घराने से ताल्लुक़ था उसामा बिन लादेन का, और उसामा बिन लादेन के हवाले से उनकी वालदा ने जब बताया था कि एक बड़ा शर्मीला सा लड़का था और मुझे बहुत प्यार था, और जिस वक्त वो ये इंटरव्यू दे रही थी उनके साथ उनके दो सौतेले बेटे बैठे थे, और उस वक्त वो बता रही थी कि किस तरह से उसने जब यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया उसके बाद उसका ताल्लुक़ कुछ ऐसे लोगों से जुड़ा जिसके बाद एक्सट्रीमिज़म की तरफ वो चला गया। और जब हम उसके बारे में ख़बरें सुनते थे तो मेरे दिल को एक डर और खौफ सा मेरे अंदर जागता था कि इसका पता नहीं अंजाम क्या होगा, और उसके बाद उसके साथ वही हुआ जो हम सोचते थे। लेकिन उसामा बिन लादेन के बेटे ने अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए किस तरह की स्ट्रगल की और उसके बाद उसको किन किन चीज़ों से गुजरना पड़ा और किस किस पस्ती में भी गिरना पड़ा, और पस्ती में वो अपनी ज़ात के हवाले से गिरा या मजबूरी में गिरा, वो तो मैं अभी आपको बाद में बताती हूँ। लेकिन उससे भी पहले मैं ज़रा आपको बताती हूँ कि उसामा बिन लादेन के बेटे उमर बिन लादेन ने अपने वालिद के हवाले से कुछ जो ख़ास बातें बताई है वो क्या है, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें जो उनकी वाइफ ने अब से कुछ अर्सा पहले बताई थी वो पहले मैं आपको बताती हूँ, फिर बताती हूँ कि उमर बिन लादेन ने उसकी हकीकत क्या बयान की। बेसिकली ये उसामा बिन लादेन की पहली बीवी है नजवी खानम, नजवी बिन लादेन। इन्होंने एक गुफ्तगू की थी, एक किताब तहरीर की गई थी उनके हवाले से, और उसमें उन्होंने बताया था कि अगरचे मुसलमानों में कुत्ते पालने को मायूब समझा जाता था, ताहम मेरे शौहर उसामा बिन लादेन ने यूरोप से 2 जर्मन शेफर्ड कुत्ते दरामद किए जिनके नाम सफ़ीर और ज़र्द थे। वो कहती है कि मैं हैरान हुई जब उमर जो कि उनका बेटा है, कहती है कि उमर बिन लादेन जो है यानी कि उमर मुझे बताता था कि खर्तूम में उनके वालिद कुत्तों को प्यार से सहला रहे हैं, जबकि आपको मालूम ही है कि कुत्ते को हाथ लगाने से इंसान का जिस्म जो है वो नापाक हो जाता है, आपको वज़ू गुस्ल करना पड़ता है, आपको नमाज़ पढ़ने के लिए भी। तो कुत्ते को एक इस्लाम के मुताबिक एक ऐसा जानवर करार दिया गया, उससे नफ़रत का नहीं इजहार है, लेकिन पाकी नापाकी के हवाले से ये है कि आपको नमाज और इबादत करने के लिए अपने जिस्म को पाक रखना होता है, इसलिए ज़्यादातर लोग कुत्तों को घर से बाहर रखते हैं, मेजॉरिटी। अच्छा, अब चूँकि उसामा बिन लादेन इस्लाम को फॉलो करते थे और इस्लाम के मुताबिक, उनकी बीवी कहती है कि मुझे हैरत हुई क्योंकि वो तो इस्लाम के मुताबिक चलते थे जिसमें मुसलमानों को कुत्तों से दूर रहने का कहा गया है, इस तरह से उनको हाथ लगाने और इन चीज़ों से मना किया गया है। तो वो कहती है कि उनमें से एक कुत्ता जो है वो चोरी हो गया था, जबकि दूसरा जो कुत्ता है उसको बहुत दर्द बर्दाश्त करना पड़ा था। ये उनके बेटे उमर बिन लादेन ने उनको बताया। वो कहती है कि क्योंकि वो कुत्ता जिसने बहुत दर्द बर्दाश्त किया वो किसी पुरस्रार बीमारी का शिकार हो गया था और फिर उसकी अचानक ही मौत हो गई। इस किताब की अशात के कई बरस बाद उसामा बिन लादेन के बेटे उमर बिन लादेन ने कुछ इंकशाफात किए। वो क्या थे, अब वो ज़रा गौर से सुनिएगा। उमर बिन लादेन जो है वो अखबार द सन को एक इंटरव्यू उन्होंने दिया और उसमें उन्होंने बताया कि उनके वालिद जो है उसामा बिन लादेन वो कुत्तों पर कीमियाई तजर्बे करते थे। ये कीमियाई तजर्बे जो है इनकी बिना पर उनका ये कहना है कि वो दोनों कुत्ते जो है वो हलाक हुए थे इन कीमियाई तजर्बों की वजह से, और जिसके बारे में उनकी वाइफ ने भी बताया कि एक कुत्ता गायब हो गया और दूसरा कुत्ता जो है वो पुरस्रार बीमारी का शिकार हुआ और उसको फिर मारना पड़ा। तो यहाँ पर उमर बिन लादेन बताते हैं कि मेरे वालिद जो है वो असल में इन कुत्तों पर कीमियाई हथियार के तजर्बे करते थे, जिसकी बिना पर ये कुत्ते मर जाते थे और इस तरह कह दिया जाता था कि वो हलाक हो गए या उनको कोई बीमारी हो गई और उसके बाद उनको मार दिया जाता था। याद ही होगा आपको उसामा बिन लादेन को फ़ौजी ऑपरेशन में पाकिस्तान के शहर एबटाबाद में जिस तरह से हलाक किया गया, और उसके बाद कई ख़बरें जो है वो शाया हुई और ये भी कहा गया कि उमर बिन लादेन जो है वो कहते हैं कि मैंने अपने वालिद को कुत्तों पर कीमियाई तजर्बे करते हुए देखा है, और कीमियाई तजर्बे करते हुए देखने के हवाले से उन्होंने ये अपना एक बयान जो है वो दिया, और उन्होंने कहा कि आजमाइश जब मेरे कुत्तों पर की जाती थी तो मैं बहुत ही नाखुश होता था, और ये तमाम जो है मेरी ज़िंदगी की बहुत ही बुरी यादें हैं और ये तकलीफ़ें जो है मैंने झेली है और वक्त के साथ आप उसे झेल ही लेते हैं।
لیکن میں ان یادوں کو بھلانا چاہتا ہوں، یہ ان کا بیٹا کہتا ہے۔ لیکن یہی وہ بیٹا ہے جس کے بارے میں ابھی آپ کو آگے چل کے اس کے لائف سٹائل کے بارے میں کچھ باتیں بتاؤں گی۔ یہ تب کی بات ہے جب عمر بن لادن جو ہے اپنے والد اور خاندان سے ملنے افغانستان گئے ہوئے تھے، اور ان کے پاس وہ کہتے ہیں کہ اپنا ایک کتا تھا جس کا نام بابی تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ اسے سیکیورٹی کے لیے بطور گارڈ ڈاگ تربیت دیتے تھے۔ تو کتاب میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ ڈاگ بھی جو ہے ہمارا بہت جلدی جو ہے مر گیا تھا، اور اس کے مرنے کے پیچھے بھی یہی وجہ تھی کہ جو بھی کتا اویلیبل ہوتا تھا اسے کیمیائی تجربوں کا شکار بنایا جاتا تھا، یہاں تک کہ اس کام کے لیے باہر سے کتے منگائے جاتے تھے۔ لوگ نہیں جانتے کہ وہ کیسے مرا تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ چونکہ میں نے اپنے والد کو کیمیائی تجربے کتوں پر کرتے دیکھا تھا، اس لیے مجھے یہ شک ہے کہ میرے والد نے میرے کتے کو بھی کیمیائی تجربے کا شکار کیا۔ اچھا، یہ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو شخص ہے عمر بن لادن، یہ جس میگزین کے لیے اس نے انٹرویو دیا، اس وقت اس کے حالات کیا تھے کہ یہ ایک تہہ خانے میں ایک بار تھا، اور اس بار میں بہت سے پول ڈانسرز بھی موجود تھے، اور یہاں پر یہ عمر صاحب جو ہیں اس صحافی کے ساتھ جب موجود تھے تو کہتے تھے کہ روسی خواتین بہت ہی خوبصورت ہوتی ہیں، کسی گڑیا کی طرح۔ تو عمر بن لادن جو ہے ان کا لائف سٹائل جو ہے وہ تھوڑا اس طرح کا تھا۔ میرا یہ بات بتانے کا مقصد یہ تھا کہ عمر بن لادن جو ہے وہ کس طرح کی زندگی گزار رہے تھے یا گزارنا پسند کرتے تھے۔ اچھا، اب عمر بن لادن کے بارے میں تھوڑی سی اور کچھ چیزیں آپ کو بتا دیتی ہوں، پھر اسامہ بن لادن کی طرف آتے ہیں۔ اسامہ بن لادن جو ہے اپنے اہل خانہ کے ہمراہ جب افغانستان میں تورا بورا کے پہاڑوں پر رہ رہے تھے، تب یہ عمر جو ہے ان کے ساتھ تھے، اور وہ اس وقت ایک نوجوان تھے۔ اس وقت تک یہی تھا کہ اسامہ جو ہے وہ عمر بن لادن کو اپنا جانشین منتخب کریں گے، ان کے بڑے بیٹے تھے، اور عالمی جہاد کے لیے اس کو اپنا جانشین منتخب کریں گے۔ لیکن جب اسامہ جس وقت 9/11 کے حملوں سے پہلے ہی عمر بن لادن اپنے والد کا گھر چھوڑ کر جا چکے تھے، وہ اپنے والد کو بتا چکے تھے کہ میں یہ سب نہیں کرنا چاہتا۔ ان کے مطابق وہ کہتے کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں لوگوں کو قتل کروں، ان کو ماروں۔ عمر بن لادن جو کہ اب 41 سال کے ہیں، 91 سے 96 کے دوران وہ اپنے والد اسامہ بن لادن کے ساتھ سوڈان میں رہتے تھے، لیکن پھر انہوں نے ان سے کنارہ کشی اختیار کی، اس بات کا اعتراف کیا کہ اس نے القاعدہ کے ٹریننگ کیمپس میں ہتھیار چلانے کی تربیت حاصل کی تھی، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں عام شہریوں کا قتل نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے القاعدہ کو چھوڑا، اور میرے والد اس فیصلے سے ناخوش ضرور تھے، مگر انہوں نے مجھے الوداع کہا۔ پھر اس کے بعد عمر جو ہے سعودی عرب واپس لوٹے، کاروباری سرگرمیوں میں مصروف ہوئے، اور اس کے بعد 2006 میں یورپ گیا۔ اب یورپ میں رہنے کے لیے عمر بن لادن کو کیا کچھ کرنا پڑا، تو میں آپ کو بتاؤں کہ عمر نے شادی کی تھی، پہلی شادی سے طلاق ہوئی، اور ایک بیٹا بھی تھا اس سے۔ اس کے بعد مصر میں ان کی ملاقات ایک برطانوی شہری جین فلیک سے ہوتی ہے، جو ان سے عمر میں 24 سال بڑی ہوتی ہے، لیکن ان کو یورپ میں اسٹیبلش ہونا تھا اور یورپ کی شہریت چاہیے تھی، اور اس کے بعد انہوں نے شادی کی، اور جس سے ان کی زندگی کو ایک نئی سمت ملی۔ اچھا، یہ شادی جو ہے بیسیکلی وہاں پہ اسٹیبلش ہونے کے لیے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کے بعد وہاں پر یورپ میں اپنا کاروبار جو ہے وہ اسٹیبلش کیا، اور ویسے تو عمر بن لادن جو ہے اس کے دادا جو ہے محمد بن عوض بہت ہی امیر تھے، 4 شادیاں تھیں، طلاقیں بھی ہوئی، کئی بیویاں اور سابقہ بیویاں تھیں، کئی بچے اور پوتے پوتیاں تھیں، لیکن ایک مضبوط رشتہ ان کے درمیان نہ بن پایا۔ عمر اب اس وقت فرانس میں ہے، اپنی بیوی کے ساتھ رہتے ہیں جس کا نام زینہ ہے، جو کہ پہلے جین فلیکس تھی، اور پینٹر بھی ہے اور فن پارے تخلیق بھی کرتے ہیں۔ لیکن اپنے والد اسامہ بن لادن کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ذرا سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ 2 مئی 2011 کو میں قطر میں تھا جب معلوم ہوا کہ امریکی نیوی سیلز نے پاکستان میں میرے والد کو ایک مخلوط پناہگاہ میں ہلاک کر دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس بات پر یقین نہیں کہ امریکہ نے اسامہ بن لادن کی لاش سمندر میں پھینک دی۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم انہوں نے میرے والد کے ساتھ کیا کیا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ان کی لاش سمندر میں پھینک دی، ہمیں اس کا یقین نہیں ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ لاش امریکہ لے گئے تاکہ لوگوں کو دکھا سکے۔ البتہ وہ کہتے ہیں کہ میرے باپ ایک اچھے باپ تھے، لیکن ہم نے الگ راہوں کا انتخاب کیا۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم چاہتے تھے کہ ان کو ہمارے حوالے کیا جاتا اور ہم ان کو دفنا پاتے تو یہ اچھا ہوتا۔ اس کے علاوہ اور بہت سی باتیں انہوں نے کی، لیکن میں سمجھتی ہوں ریلیونٹ ہے۔ لیکن عمر بن لادن کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی کے لیے لگژریز کو پریفر کیا، اور اسے نہیں پسند تھا کہ وہ اپنی زندگی وہاں پہ ایسے گزارے، لیکن اپنے باپ کے ساتھ گزرے ہوئے کچھ لمحات کا ذکر کرتے ہوئے وہ اور بھی بہت سی باتوں کا انکشاف کرتا ہے، جہاں وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ اس نے وہاں پہ بہت سی تلخیاں دیکھی، بہت مشکلات بھی دیکھی، لیکن اپنے والد کے ساتھ جو گزارے ہوئے لمحات تھے ان میں جہاں وہ چیزوں کو پسند نہیں کرتا تھا جو وہاں پر ہو رہی ہوتی تھی، لیکن اپنے والد کے کردار کو پسند کرتا تھا،
اپنے والد کے دین سے شغف کو پسند کرتا تھا، اور اس کے علاوہ وہ یہ کہتا تھا کہ ایک بڑے ہی مضبوط انسان تھے، لیکن مجھے وہ تمام باتیں نہیں پسند تھی جو القاعدہ میں ہو رہی تھی اور جو وہ کرتے تھے، وہ میرے مزاج کے خلاف تھی، اور جب میں چھوڑ کر گیا تو میرے والد اس بات پہ ناخوش بھی تھے اور کچھ ناراض بھی تھے۔ میں نے کہا کچھ باتیں ان کے بیٹے نے شیئر کی، آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔